அஸ்ஸலாமு அலைக்கும் வரஹ்மத்துல்லாஹி வபரகாத்துஹு. பிஸ்மில்லாஹ் வல்ஹம்துலில்லாஹ் வஸ்ஸலாத்து வஸ்ஸலாமு அலா ரசூலில்லாஹ் வஅலா ஆலிஹி வஅஸ்ஹாபிஹி அஜ்மயீன் வமன் தபிஅஹும் பிஇஹ்ஸான் இலா யௌமித்தீன். அம்மா பஅத், ஃபஇன்ன கைரல் ஹதீஸ் கிதாபுல்லாஹ் வஃகைரல் ஹதி ஹதி முஹம்மத் ஸல்லல்லாஹு அலைஹி வஸல்லம் வஷர்ரல் உமூரி முஹ்தஸாத்துஹா வகுல்ல முஹ்தஸத்தின் பிதஅ وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. ان العزه لله جميعا هو السميع العليم. ناظرین, تسلسل ہمارے پروگرام کا جو چل رہا ہے جن جادو کے سبب ہونے والی بیماریوں کا علاج کیسے کیا جائے, ہم نے مختلف نشستوں میں آپ کو جن شیطان کے بارے میں اور جادو کے بارے میں بتائے. بات ہماری پچھلی نشست میں جو چل رہی تھی جادو کے تعلق سے, جس میں حاسد شخص حسد کی بنا پر جادوگر کے پاس جا کر کسی اپنے پہچان والے پر, رشتہ دار پر, دوست پر جادو کرواتا ہے تو کیا کیا مقاصد سے جاتا ہے اور جادو کرواتا ہے, اور وہ جادو ہو بھی جاتا ہے اگر بإذن اللہ تو پھر اس کا علاج کروانے کے لیے خرافاتی لوگوں کے پاس جاتے ہیں اور جا کر شرکیہ کفریہ علاج کراتے ہیں. اس کی ہم نے مختصر سی مذمت کیے تھے اور ہم طریقہ بھی مختصر میں بیان کیے تھے. ابھی ہم آپ کو بتائیں کہ جادو کی ایک قسم یہ ہے, لوگ آتے ہیں اپنی تکلیف یہ لے کر کہ میرا بزنس تھا اور اب بزنس پورا بند ہو گیا ہے, بزنس نہیں چل رہا ہے. تو ان کی کیفیت سننے کے بعد سب سے پہلے تو ہم یہ نہیں کہتے کہ یہ جادو کی وجہ سے ہے, کیونکہ جادو نہیں دکھنے والی چیز ہے اور غیب کا علم صرف اللہ کے کسی اور کو نہیں ہے. پھر ہمارے پاس اگر کوئی لوگ آ کے بیان کرے اپنی تکلیف, مولانا صاحب کیا یہ جادو سے ہے وغیرہ, تو ہم بھی بتا دیتے ہیں کہ دیکھیے ہم ایک اسٹوڈنٹ ہیں قرآن اور حدیث کے, کچھ سیکھے ہیں قرآن اور حدیث سے علاج کرنا. انشاءاللہ ہم پڑھ کر چیک کریں گے کیا کیفیت ظاہر ہوتی ہے رقیہ کرنے پر, انشاءاللہ دیکھتے ہیں. آپ اپنا دماغ نہ دوڑائیے کہ میرا ایک جو مسئلہ تکلیف والا آج ہے, کیفیت جو ہے کاروبار پر جانے کے لیے نہیں جو ہے تیار ہوتی جلدی اور کاروبار پورے طریقے سے بند ہے تو ہو سکتا ہے جادو کی وجہ سے. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ اپنا دماغ نہ دوڑائیے, اللہ جانتے ہیں کیا جادو کی وجہ سے ہے یا پھر کوئی اور وجہ. تو ہم چیک کرتے ہیں پڑھ کر. تو پہلے ہم یہ کاؤنسلنگ کرتے ہیں لوگوں کی اور بتاتے ہیں کہ جادو کے طرف دماغ نہ لے جائے, اپنے آپ کی زندگی پر پہلے غور کر لیں. جیسے سورہ طٰہٰ سورہ نمبر 20 آیت نمبر 124 میں اللہ نے فرمایا وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا. اللہ نے فرمایا ہے اور جو کوئی بھی میرے ذکر سے غفلت اختیار کرے گا, اعراض کرے گا, منہ موڑ لے گا, اس کی معیشت کو میں تنگ کر دوں گا. جس کی معیشت کو اللہ تنگ کر دے اس کو کون برکت اور راحت اور چین سکون اور عافیت دے سکتا؟ کوئی نہیں. تو بندہ پہلے یہ دیکھے کیا میں اللہ کے ذکر سے دوری اختیار کیا ہوا ہوں. اگر کیا ہوا ہوں دوری اللہ کے ذکر سے تو پھر یہ اللہ کی طرف سے میری معیشت کو اللہ نے تنگ کر دیا ہے, کیونکہ اللہ نے فرما دیا ہے قرآن طٰہٰ سورہ نمبر 20 آیت نمبر 124. اللہ کے بہت سارے بندے عبادتیں نہیں کرتے ہیں, اللہ کی ذکر نہیں کرتے ہیں. بہت تھوڑے بندے ہیں جو ایمان والے ہیں اور جو تقوی کے ساتھ رہتے ہیں اور اللہ رب العالمین کی عبادت کرتے ہیں. میکسیمم لوگ من چاہے عبادت کرتے ہیں, رب چاہے عبادت نہیں کرتے. اور زندگی میں اگر تھوڑی سی تکلیف آ گئی تو پھر کہتے ہیں کہ جو ہے کسی نے کروا دیا ہوگا اور جادو کروا دیا گیا ہوگا وغیرہ. یاد رکھیے جادو کے طرف اپنا دماغ پہلے نہ لے جاتے ہوئے اپنے آپ کی زندگی پر غور کر لیجئے. اگر آپ سچ میں اگر عبادتوں میں
کوتاہی کر رہے ہیں، اللہ کے ذکر میں غفلت کیے ہوئے ہیں، تو اللہ نے معیشت کو تنگ کیا. کیونکہ سورہ شورا سورہ نمبر 42 آیت نمبر 30 میں اللہ نے کہا وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَيَعْفُ عَن كَثِيرٍ. اللہ نے کہا جو تمہاری زندگی میں مصیبت آتی ہے وہ تمہارے ہاتھوں کے کرتوت کا بدلہ ہے. بہت سارے ایسے تمہارے گناہ ہیں جو اللہ یوں ہی معاف کر دیتا ہے. وَيَعْفُ عَن كَثِيرٍ، بہت سارے گناہ تو اللہ معافی کر دیتا ہے، کچھ ہی پر اللہ گرفت کرتا ہے، اور تمہارے کرتوت کے سبب ہی مصیبت آتی ہے. تو پھر اس آیت پر غور کر لیں تو جی ہاں، ابھی جادو کی طرف اپنا دماغ ہم نہیں لے جائیں گے، ہم پہلے غور کریں گے کیا میں رب کو ناراض کرنے والے کام کر رہا ہوں جس کے سبب اللہ رب العالمین نے میری معیشت کو تنگ کر دیا ہے اور برکت اٹھا لی گئی ہے میری روزی پر سے. غور کرنا ہے. بندہ جب غور کرے گا تو اس کو اپنے اعمال جو ہے سمجھ میں آئیں گے کہ ہاں یہ اعمال جو میں نے کیا یہ اللہ کو ناراض کرنے والے ہیں، ذکر سے میں دور ہوں اس لیے رب نے معیشت کو تنگ کر دیا ہے. بندہ اللہ رب العالمین سے اپنا دل کا تعلق مضبوط کرے اور پھر زیادہ سے زیادہ استغفار کرے. سورہ نوح سورہ نمبر 71 آیت نمبر 10-11-12 سے سبق ملتا ہے. اس میں ایک یہ بھی ہے کہ آپ کو مال میں اضافہ چاہیے ہیں تو فقل تستغفروا ربکم انہ کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا ویمددکم باموال وبنین ویجعل لکم جنات ویجعل لکم انہارا. رب نے کہا تو مال میں اضافہ بھی اگر کرنا ہے تو استغفر اللہ واتوب الیہ، زیادہ سے زیادہ اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں ہمیں بولنا ہے، پڑھنا ہے، اپنے گناہوں کو یاد کر کے اے میرے رب میں نے یہ گناہ کیا تھا، مجھے معاف کر دیجئے، مجھے بخش دیجئے میرے اللہ، اور میں آئندہ پھر ان گناہوں کے قریب نہیں جاؤں گا یا اللہ، اور آپ سب کچھ جانتے ہیں یا اللہ، آپ عفون کریم ہیں یا اللہ، معاف کرنے والے، عزت دینے والے یا اللہ آپ، یا اللہ آپ بڑے بلند عزت والے یا اللہ، آپ میرے گناہوں کو معاف کر دیجئے، مجھے عزت دیجئے اور میری روزی میں برکت دیجئے. بندہ یہ کہے، یہ ایک مسئلہ ہے کہ بندے نے اللہ کا ذکر چھوڑ رکھا تھا اس لیے تنگ ہوا معاش. ایک مسئلہ یہ ہے کہ نہیں، بندہ تو ماشاءاللہ تبارک اللہ 5 وقت کی نمازیں پابندی سے پڑھ رہا ہے اور اذکار کی پابندی کر رہا ہے، یعنی متبع کتاب و سنت ہے، کوتاہی تو ہو ہی جاتی ہے لیکن الحمدللہ نماز نہیں چھوڑتا ہے وغیرہ. تو ایسے بندے کی زندگی میں اگر تکلیف آئی ہے تب بھی ہم یہ کہیں گے کہ اللہ کی کچھ آزمائش ہو سکتی ہے. جادو بھی آزمائش ہے لیکن جادو کے علاوہ بھی اللہ آزماتے ہیں، جیسا کہ سورہ عنکبوت کی شروع کی 3 آیتیں پڑھ لیجئے، سبق ملے گا. اللہ نے فرمایا ہے احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون. کیا لوگوں نے یہ گمان کر لیا ہے کہ وہ کہہ دیں گے کہ ہم ایمان لائے اے اللہ پھر ہم انہیں آزمائیں گے نہیں؟ اللہ نے کہا لہذا آزمائش ہے، آزمائش ہو سکتی ہے. تو آزمائش جب اللہ رب العالمین لیں گے ایمان والوں سے تو ضروری نہیں ہے کہ جادو کا اثر کروا کر ہی آزمائش لے لیں، بغیر جادو کے بھی اللہ آزما سکتے ہیں. اور اگر جادو کے ذریعے سے بھی اگر آزمائش میں ڈالنا ہے اللہ رب العالمین کو کسی بندے کو، تو اللہ رب العالمین کی مرضی اللہ ڈال سکتے ہیں. سحر کرنے والے کی تقدیر میں وہ کفر وہ بندہ کرنے والا ہے بلکہ اللہ کے علم میں تھا، اللہ نے اس کی تقدیر میں وہ لکھا. اور جس پر سحر ہونے والا ہے اور پھر وہ اس تکلیف میں رہ کر صبر کرنے والا ہے بلکہ اللہ کے علم میں تھا، عالم الغیب اللہ کے علم میں جب تقدیر لکھی جا رہی تھی اللہ نے تقدیر میں لکھا ہوگا، تو اللہ رب العالمین آزمائش کے طور پر جو ہے بندے کو جو ہے وہ تکلیف دیں گے. بندہ آزمائش میں کھرا اترا تو الحمدللہ دنیا میں بھی کامیاب اور آخرت میں بھی کامیاب ہے. اللہ کے قرآن کو پڑھیے، رب کے قرآن کو جب پڑھیں گے سبق ملے گا کہ رب آزمائش کے طور پر جو ہے اگر جادو کا اثر کروانا چاہتے تھے ہوں گے، ہو گیا آزمائش کے طور پر جادو، الحمدللہ اللہ رب العالمین کی رضا میں ہم جو ہے راضی رہنا، یا اللہ تکلیف آئی ہے آپ کے حکم سے تکلیف دور ہو جائے گی. یہ بندہ اگر کہے گا تو رب راضی ہے، رب کو خوش کرنے والے کلمات اگر بندہ کہے گا تو انشاءاللہ آسانی ہوگی اور آزمائش اس کے اوپر سے ہٹ جائے گی، وہ جادو کی تکلیف جو ہٹ جائے گی، کاروبار اس کا بحال ہو جائے گا انشاءاللہ. بندے کو چاہیے کہ سورہ طلاق سورہ نمبر 65 آیت نمبر 2 اور 3 پر غور کر لیں. رب نے کہا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. رب نے فرمایا وَمَن، اور جو کوئی بھی، يَتَّقِ اللَّهَ، تقوی اختیار کرے گا اللہ کا، تقوی یعنی اللہ سے ڈرنا، اللہ کے جہنم سے ڈرنا، اللہ کے عذاب سے ڈرنا، اللہ کی صفات جو ہے، اللہ کی صفات
الجبار ہے، الجلال ہے، القہار ہے، اس کے بارے میں دل میں جو ہے علم رکھنا کہ ہاں اللہ رب العالمین پکڑ لیں گے گناہوں پر. تو انشاءاللہ اللہ رب العالمین کے ان ناموں کو یاد رکھے گا بندہ اور پھر اللہ سے ڈرتا رہے گا تو گناہوں سے بچے گا. جب گناہوں سے بچے گا تو وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا، اللہ رب العالمین اس کو نکال دیں گے پرابلم میں سے اور اللہ رب العالمین اس کے لیے راستہ نکالیں گے. اللہ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا، اللہ اس کے لیے راستہ نکالیں گے کہہ رہے ہیں اللہ رب العالمین، کہ جو بندہ اللہ کا تقوی اختیار کرے گا اللہ رب العالمین اس کے لیے راستہ نکالیں گے. وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، اور اللہ رب العالمین روزی دیں گے ایسی جانب سے جہاں سے وہ گمان بھی نہ کر سکے. تو اللہ کے بندوں کو چاہیے کہ اللہ کا تقوی اختیار کریں. جب اللہ سے ڈرے گا بندہ تو ہر چھوٹے بڑے گناہ سے بچنے کی کوشش کرے گا، بچے گا. اللہ رب العالمین پھر اس کو ایسی جانب سے روزی دیں گے جہاں سے وہ گمان بھی نہ کر سکے. تو اگر جادو کروا دیا بھی گیا ہے کاروبار پر تو فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اللہ سے اپنا تعلق مضبوط رکھیں، نمازوں کی پابندی کریں، دعاؤں کی پابندی کریں. حسن المسلم نام کی جو چھوٹی سی دعا کی کتاب ہے اس میں صبح کے اذکار ہیں، صبح فجر بعد پڑھ لیں، صبح 8 بجے تک پڑھ لیں. شام کے اذکار ہے فوراً عصر کی نماز کے بعد پڑھ لیں یا پھر مغرب سے پہلے پہلے پڑھ لیں، اور رات میں سونے سے پہلے کے اذکار ہے وہ بھی پڑھ لیں. تو نماز اور اذکار کی پابندی کے بعد بندہ جو ہے اللہ سے ڈرتے ہوئے ذکر کر رہا ہے، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، استغفر اللہ و اتوب الیہ، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم. اللہ رب العالمین کی تسبیح بیان کر رہا ہے، تمحید بیان کر رہا ہے، تکبیر بیان کر رہا ہے، اللہ رب العالمین کو راضی کرنے کے لیے ذکر میں لگا ہوا ہے، کام کر رہا ہے، اور جو ہے مصروفیات میں ہے دنیا کی لیکن ذکر بھی اس کی زبان پر جاری ہے. اللہ سے ڈرتے ہوئے، گناہوں سے، حرام سے بچتے ہوئے بندہ جو ہے اگر زندگی گزار رہا ہے تو جو اثر کیا بھی گیا ہے جادو کا کاروبار خراب کرنے، ختم ہو جائے گا، اللہ رب العالمین کے حکم سے جو ہے راحت مل جائے گی اور کاروبار بحال ہو جائے گا، برکت ملے گی انشاءاللہ. تو ناظرین، جادو کے ذریعے سے اگر کسی کا کاروبار خراب کیا گیا بھی ہے تو فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، قرآن ہمارے پاس، حدیث ہمارے پاس، اس پر عمل کیجئے، کرم اللہ کا ہوگا. صرف اور صرف قرآن پڑھیں، احادیث پڑھیں، اپنا ایمان و عمل صحابہ کے مطابق بنا لیں، کافی ہے انشاءاللہ. 780 نمبر والی حدیث صحیح مسلم میں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ راوی ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے جس گھر میں سورہ بقرہ کی تلاوت ہوتی ہے وہاں سے شیاطین بھاگ جاتے ہیں. تو ہمارے گھر کو، ہمارے شاپ کو، ہمارے گوڈاؤن کو اللہ کی حفاظت میں ہم دے دینا، سورہ بقرہ کی تلاوت کیجئے. آج کل ماشاء اللہ تبارک اللہ سیریز ہے بہترین قاریوں کی آواز میں، اگر آپ سے نہیں ہو رہا ہے پڑھنا، پڑھنا تو چاہیے، بہت اچھی بات ہے، اجر و ثواب ملے گا، اللہ رب العالمین کی طرف سے رحم و کرم حاصل ہوگا انشاءاللہ. اور نہیں پڑھنے کو ٹائم مل رہا ہے تو پھر آپ جو ہے سی ڈی بھی لگا سکتے ہیں باواز بلند گوڈاؤن میں، شاپ میں، یا پھر گھر پہ، جس سے جو ہے جن شیاطین اگر ہے تو بھاگ جائیں انشاءاللہ، اللہ رب العالمین کا فضل و کرم ہو جائے. اللہ کے بندو، قرآن اور صحیح احادیث کی تعلیمات پر لوگ عمل کریں گے فائدے میں رہیں گے انشاءاللہ، قرآن اور صحیح احادیث کے خلاف میں اپنی زندگی گزاریں گے تو انشاءاللہ گمراہ ہوں گے، اور پھر وہی گمراہی میں لوگوں کو بھی گمراہ کرنے کی کوشش کرتے تو دوسرے لوگوں کو بھی گمراہ کرنے کے سبب گناہ ملے گا. تو اللہ سے ڈرتے ہوئے زندگی گزارنا چاہیے. کچھ لوگ یہ مسئلہ بھی لے کر آتے ہیں کہ ہمارے گھر پر اینٹ آ رہی ہے، پتھر آ رہا ہے، یا ریتی آ رہی ہے، یا نیمبو آ رہا ہے، یا مرچی آ رہی ہے، یا ہلدی آ رہی ہے، یا کمکم آ رہا ہے، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ ڈالنے والا کوئی نہیں ہے لیکن داخل ہو رہا ہے ہمارے ٹیریس پر یا ہمارے صحن میں، تو یہ کیا مسئلہ ہے؟ جی، جادو کے جو قسمیں ہیں اس میں کچھ لوگ بہت گندے قسم کا جادو کرنے والے جادو کرتے ہیں، تو بنگالی جادو ہے، سفلی جادو ہے، اور اسی طریقے سے بھانامتی نام کا جادو ہے ہمارے ساؤتھ انڈیا میں وغیرہ. تو بھانامتی نام سے جو جادو رہتا اس میں یہ سب چیزیں آتی ہے، ایسا تجربے میں بہت سارے معالجین کے ہیں. یہ جادو سے بچنے کے لیے کیا، یہ جادو سے بچنے کے لیے سب سے پہلے تو گھر کے افراد یہ دیکھیں کہ شریعت اسلام کی پابندی کر رہے ہیں یا نہیں. آپ لوگ غور کر رہے ہوں گے، اگر ہمارے ایپیسوڈز آپ دیکھ رہے ہیں تو ہم شروع سے ایک ہی بات بتا رہے ہیں کہ قرآن اور صحیح احادیث کے مطابق ایمان و عمل بنائیں گے تو فائدے میں رہیں گے.
قرآن اور صحیح احادیث کے خلاف میں اپنا ایمان و عمل بنائیں گے تو نقصان میں رہیں گے دنیا میں اور آخرت میں. تو یہاں پر بھی میں یہی سمجھانا چاہوں گا کہ اگر شریعت کی مخالفت میں زندگی گزار رہے ہیں, ایمان و عمل صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین کے مطابق نہیں ہے بلکہ آج کے لوگوں کا بنایا ہوا یا آج سے 100 سال 200 سال 600 سال پہلے کے بدعتی لوگوں کا, شرک کرنے والے لوگوں کا بنایا ہوا عقیدے کے مطابق اگر عقیدہ و عمل زندگی میں ہے تو پھر ایسے لوگ اور زیادہ گمراہ ہوں گے. پھر ایسوں پر اگر کوئی جادو بھی کیا جا رہا ہے اور وہ جادو اگر ہو گیا تو لوگ جو ہے بہت زیادہ تکلیف میں آتے ہیں اور پھر عجیب ذہنیت ان کی بن جاتی ہے اور عجیب باتیں کرنے لگ جاتے ہیں, غیر فطری حرکتیں کرنے لگ جاتے ہیں, پھر ایسا بھی ہوتا ہے کہ پاگل بھی بن جاتے ہیں. دیکھا ہوں بھانامتی کے کیسز میں جو پیشنٹس آتے ہیں تو بیٹھے بیٹھے کھجا رہے ہیں اتنا کہ جو ہے زخم کر رہے ہیں, زخم ہو جا رہا ہے. اور کبھی ایسے بھی دیکھا ہوں کہ جو ہے لوگوں کے پی کر پھینکے ہوئے سگریٹ کے جو ٹپر ہوتے ہیں وہ اٹھا کر پی رہے ہیں, کوئی مرد پاگل ہو گئے ہیں سبحان اللہ جادو کے سبب. تو اللہ کے یہ بندے دین پر نہیں چلنے کے سبب اور زیادہ گمراہ ہونے کے سبب باباؤں اور حضرتوں شرک کرنے والوں کے پاس جا کر جادوئی طریقے سے جادو کاٹنے کے لیے جاتے ہیں. بھانامتی ہو گیا بہت خطرناک جادو ہے, گندا جادو ہے, لہذا جادوگر ہی اس جادو کو کاٹ سکتا, بول کے جاتے ہیں. غلط ہے ایسا جانا, حرام ہے ایسا جانا جادوگروں کے پاس. کتنی بھی بڑی تکلیف آؤ بیٹھے ہیں جو ہے اینٹ آ گئی, پتھر آ گیا, نیمبو آ گیا, اس کو دیکھ کے اور زیادہ فکر میں جو ہے انسان کی دھڑکن بھی تیز ہو رہی ہے کہ یہ کیا نئی نئی چیزیں آ رہی ہیں, اور پھر سوچ سوچ کے پاگل ہو جا رہا, پھر پاگلوں جیسی حرکت کر رہا آدمی. تو یہ سب چیزیں ختم ہو سکتی ہیں انشاءاللہ صرف قرآن سے اور حدیث. انشاءاللہ قرآن اور حدیث سے ہٹ کر کچھ علاج کریں گے. اور زیادہ بیمار ہوئے میں دیکھا ہوں لوگوں کو, اور زیادہ بیمار ہوئے کچھ کا. تو میں یہ بھی دیکھا کہ انتقال بھی ہوا ہے, بإذن اللہ انتقال ہوتا ہے. موت اگر کسی کی وہاں پر لکھ رکھا تھا رب نے, اور کوئی ظالم ظلم کے ذریعے سے کسی کا قتل کرنا چاہے تو وہ قاتل کہلائے گا اور وہ تو مقتول ہے. تو خیر یہ تو تقدیر کا ایک مسئلہ ہے. تو دیکھا ہوں کہ انتقال بھی ہوا ہے لوگوں کا. بھانامتی جادو ہو یا کتنا بھی خبیث جادو ہو, کتنا بھی خطرناک جادو کے بارے میں سنے ہو لوگ, ڈرنے کی ضرورت نہیں, ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ ان آیتوں پر غور کر لیں, میں بار بار یہ آیتیں بتا رہا ہوں. سورہ نحل سورہ نمبر 16 آیت نمبر 9900, اللہ نے کہا انہ لیس لہ سلطان علی الذین آمنوا علی ربہم یتوکلون, بے شک جو لوگ اللہ پر ایمان رکھتے ہیں اور اللہ پر بھروسہ رکھتے ہیں, توکل رکھتے ہیں, ان لوگوں پر شیطان کی سلطنت نہیں چل سکتی. انما سلطانہ علی الذین یتولونہ والذین ہم بہ مشرکون, بے شک اس کی سلطنت تو ان پر چلتی ہے, ان پر جو شیطان کو دوست بنانے کا کام کرتے ہیں, جو شرک کرتے ہیں. تو اگر گھر کے افراد جن کے گھر پہ یہ سب چیزیں آ رہی ہے اوپر سے, نیمبو, اینٹ, پتھر, کمکم, ہلدی وغیرہ, اور پھر اس کی وجہ سے تکلیف اتنی بڑھ گئی کہ پاگل تک ہو گیا انسان سوچ سوچ کے, کیونکہ ایک عرصے سے یہ چیز چلی جا رہی ہے اور تکلیف بڑھ رہی ہے, تو ایسا آدمی پہلے غور کر لے اپنے آپ پر, کیا وہ رب کو ناراض کرنے والا کام کر رہا ہے, شیطان کو راضی کرنے والا کام کر رہا ہے, دیکھ لے. اگر وہ کر رہا ہے تو وہ سب کام چھوڑ دے, شریعت کی پابندی کرنے والا بن جائے, نمازوں کی پابندی, دعاؤں کی پابندی, انشاءاللہ اللہ رب العالمین کا فضل و کرم ہوگا, انشاءاللہ اللہ کا فضل و کرم ہوگا, بیماری کٹے گی. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کیا گیا تھا, لبید بن عاصم نام کے جادوگر نے جادو کیا تھا, انشاءاللہ آگے ہم وہ حدیث بیان کرنے والے ہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کیا ہوا جادو, اللہ کے حکم سے کٹا. تو ہم امتیوں پر بھی اگر کوئی جادو کر دے تو اللہ کے حکم سے وہ جادو بھی کٹ جائے گا. کرنا کیا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت زیادہ دعا کی, اللہ نے ان پر کرم کیا. تو ہم امتیوں کو بھی اللہ کے نبی کے, ہم کو چاہیے کہ دعا کریں اللہ سے, اللہ سے زیادہ سے زیادہ ہم جو ہے دعا کریں, اللہ رب العالمین سے رحمت مانگے, اللہ رب العالمین سے شفا مانگے, اللہ رب العالمین سے کہیں کہ اللہ ہماری اس تکلیف کو آپ نکال سکتے ہیں, آپ دور کر دیجئے مالک, اللہ رب العالمین کا کرم ہوگا. بھانامتی اگر کسی پر ہو گیا, بلکہ معلوم ہوا ہے سورہ فلق اور سورہ ناس جتنا ہو سکے پڑھیے, اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے پورے گھر والے انشاءاللہ سورہ فلق اور سورہ ناس پڑھتے رہیے انشاءاللہ اللہ رب العالمین کا فضل ہوگا, اللہ رب العالمین کا کرم ہوگا انشاءاللہ. سورہ
طه سورہ نمبر 20 آیت نمبر 69، اس آیت کا بھی زیادہ سے زیادہ ورد کیجئے، جادو کٹے گا. اور سورہ بقرہ کو لازم کر لیجئے اپنے گھر میں ہر روز سورہ بقرہ کی تلاوت، جادوگر کا اثر پھر نہیں چل سکے گا اس گھر پہ جہاں پر جادوگر جادو کرنا چاہتا ہے. جس گھر میں سورہ بقرہ کی تلاوت ہو انشاءاللہ جادوگر کا اثر کٹ جائے گا اور نہیں آپ کو تکلیف پہنچا سکے گا اس کا اثر انشاءاللہ. اللہ کے بندو، اللہ رب العالمین سے اپنا تعلق مضبوط کر لو، اللہ رب العالمین کے قرآن کو پڑھو، اللہ رب العالمین کے نبی کے احادیث کو پڑھو، انشاءاللہ پھر آپ خود دیکھ لیں گے اللہ کا فضل ہوگا، اللہ کا کرم ہوگا. میں اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ رب العالمین ہمیں توفیق دے کہ ہم کتاب و سنت کی تعلیمات حاصل کرنے والے بنے تقوی کے ساتھ، اور عمل کرنے والے بنے ان تعلیمات پر تقوی کے ساتھ. آمین. انشاءاللہ اگلی نشست میں پھر ہم ملتے ہیں. آج کی اس نشست کا وقت یہاں پر ختم ہوتا ہے، اور اگلی نشست میں نئی باتیں کتاب و سنت کی دلائل کے ساتھ اس جن جادو کے سبجیکٹ پر لے کر حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.